تو میرے خیال میں اچھی اچھی باتیں کریں منتخب ہونے کے بعد اپنی رکنیت کا حلف لیں گے. تو آپ دوسری جانب جو اپنی اسکرین پر مناظر دیکھ رہے ہیں یہ اسلام آباد سے, ان سے آج سردار ایاز صادق حلف لے رہے ہیں. 13 اگست کو اراکین قومی اسمبلی نے حلف اٹھایا لیکن وہ اراکین جو حلف نہیں اٹھا سکے تھے, اسپیکر ایاز صادق آج ان سے حلف لے رہے ہیں. مناظر آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز کی اسکرین پر, حلف لیا جا چکا. اس وقت میڈیا سے مخاطب ہیں, کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں. یہ ان کا ایک سپیکر کا رول ایسا ہوتا ہے کہ وہ سارے لوگوں کو, تمام پارٹیز کو, اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے, ایک بیلنس رکھیں. تو اچھے آدمی ہیں, دھیمے آدمی ہیں, اور